انسانی اعضاء کی فروغ کا کاروبار جاری، حکومت روکنے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے، پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع۔ قرارداد کا متن کیا ہے، یہ جان لیتے ہیں اخلاق باجوہ سے۔ جی اخلاق جی ذوق، یہ قرارداد تحریک انصاف کے رکن پنجاب اسمبلی ملک تیمور موصوف کی جانب سے جمع کروائی گئی ہے، جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے۔ انسانی اعضاء کی خرید و فروخت اگرچہ غیر قانونی اور قابل گرفت جرم ہے، مگر اس کے باوجود چھپ چھپا کر یہ غیر قانونی دھندہ بدستور جاری ہے۔ اس غیر قانونی دھندے کے مجرم صرف اس وقت گرفت میں آتے ہیں جب کسی مریض کی جان جاتی ہے۔ مریضوں کی پیوند کاری اناری اور نئے ڈاکٹر سے کروائی جاتی ہے، جس سے کئی مریض اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ حکومت انسانی اعضاء کی خرید و فروخت روکنے کے لیے۔ بہت شکریہ اخلاق باجوہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔